ہوگا اس طرح رنگوں شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر ترسے حسین حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب لمسے لبے حسین کو ترسا ہے آپ ریت پر لمسے لبے حسین کو جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے ایک سے بڑھ کے ایک دیا سب نے جواب ریت پر ایک سے بڑھ کے ایک دیا سب نے جواب ریت پر آل نبی کا کام تھا آل نبی ہی کر گئے آل نبی کا کام تھا آل نبی ہی کر گئے کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر